बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। मैं हूँ INN के साथ नासिर नक़वी। नाज़रीन, इमरान ख़ान की मकबूलियत, इमरान ख़ान की एक हैसियत जो नहीं मानते वो गलत बात है। मानना चाहिए, एक हकीकत है। तीसरी बड़ी पार्टी है, बल्कि अब तो बड़ी पार्टी थी, अभी इक़्तिदार से उतरी है। अभी तो आपने साबित करना है कि वो पार्टी जो है अब पार्टी है या नहीं है। जो मुखालफिन है उनकी बात कर रहा हूँ, मैंने और आपने साबित नहीं करना। तो ये क्या हुआ, इतनी मकबूलियत, इतना सब कुछ, फिर वो गए जिस तरह लाहौर हाई कोर्ट, वो भी सबके सामने, दुनिया सड़कों पे आ गई, सब कुछ हुआ और बड़े दावे थे। उनके चाहने वालों ने क्या कहा, उनके मुखालफिन ने क्या कहा, और ये है क्या, हकीकत क्या और हो क्या रहा है। फिर जेल भरो तहरीक, उसका क्या हुआ, कहाँ तक कामयाब हुई, कहाँ तक कामयाब रहेगी, इसका मकसद क्या था। ये सारी बातें करूँगा आपसे, बड़े तहम्मुल से सुनिएगा। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार रवादारी और बर्दाश्त के साथ करें। जी नाज़रीन, इमरान ख़ान एक मकबूल लीडर, उनके जितने भी साथी हैं, जितने भी करीबी लोग हैं, जितने भी कारकुन हैं, जितने भी रहनुमा हैं, उनका दावा ये है कि इमरान ख़ान की मकबूलियत से हुकूमत घबराई हुई है, 13 जमातें घबराई हुई हैं, लिहाजा ये मुकाबला नहीं कर सकते तो उसको रास्ते से हटाना चाहते हैं। जी नाज़रीन, इमरान ख़ान साहब ने अचानक जेल भरो तहरीक का ऐलान कर दिया। अचानक नहीं थी, पहले से ऐलान था, शेड्यूल था, लेकिन जो डेट दी वो अचानक दी। मकसद क्या था? मकसद सिर्फ यही था कि हुकूमत पर दबाव डालना, इलेक्शन कमीशन पर दबाव डालना, और दबाव डालना उनका हक़ है क्योंकि वो अपोजिशन में है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान तो ये भी कह चुका है कि ज़रा ये तो आगे बताएं कि आप पार्लियामेंट जाते नहीं, इलेक्शन के लड़ते हैं, इलेक्शन क्यों लड़ते हैं, जब मुंतखब होते हैं तो इस्तीफ़ा दे देते हैं। उसका जवाब भी नहीं हुआ अभी तक, अभी वो बात भी चल रही है। अब ये बात आगे चली, जेल भरो तहरीक की बारी आ गई। जेल भरो तहरीक लाहौर में बड़े शान शौकत से वो भी शुरू हुई। उसी अंदाज में लाहौर माल रोड पे बड़ा रश रहा, और चेरिंग क्रास जिसे कहते हैं, फैसल चौक, पंजाब असम्बली के सामने, वहाँ पे भी पूरा तमाशा देखने को मिला, सियासी तमाशा। मैं इसे तमाशा क्यों कर रहा हूँ, आप बुरा ना मनाइएगा, आप अगर उनके हमायती, आप हमायती हो। लेकिन बात यह है कि माजी में भी जेल भरो तहरीकें होती रही, MRD के दौर में भी होती रही, उससे पहले निज़ाम मुस्तफ़ा के हवाले से भी होती रही, तो उनका अंदाज़ ये नहीं था। यहाँ क्या हुआ कि यहाँ फैसल चौक में जब आए हैं लोग, इकट्ठे हुए हैं, खासी तादाद में थे, बड़ी तादाद में थे, लेकिन सब ने सेल्फियाँ खिंचाई, सेल्फियाँ बनाई, तस्वीरें खिंचाई, और फिर ग्रुप फोटो में करके और विक्ट्री का निशान बना के दाएँ बाएँ हुए। बल्कि एक और बड़ा दिलचस्प वाक़या हुआ कि शाह महमूद कुरैशी वगैरह जो गिरफ़्तार हुए हैं, जिसमें असद उमर, शाह महमूद कुरैशी और वो आज़म सवाती वगैरह, और उमर सरफराज चीमा साबिक़ गवर्नर पंजाब, ये जो गिरफ़्तार हुए हैं, ये भी चाके नाल गिरफ़्तार हो गए ने। गए थे गिरफ़्तारी देने, लेकिन वहाँ कोई गिरफ़्तार करने को तैयार नहीं था। ये वहाँ तस्वीरें बनवा रहे थे, सेल्फियाँ बनवा रहे थे, सब कुछ कर रहे थे, मीडिया से टॉक कर रहे थे, वैन में खुद जाके बैठ गए, दरवाज़ा खुला हुआ था और बैठे रहे। लेकिन हुआ कि इनके साथ हाथ हो गया। अचानक कहीं से कोई फ़ोन आया कि भाजी वैन चे आ गए ने सारे चूहे, फड़ लो। वो जनाब पकड़े गए, टाइगर गिरफ़्तार हो गया। बाद में पूछते रहे शाह महमूद कुरैशी साहब कि ये क्या हुआ, कैसे हुआ, और उन्होंने इंटरव्यू भी दिया कि जनाब हमें डराया नहीं जा सकता, हमें घबराया नहीं जाता। लेकिन इनडायरेक्ट पहले वो ये कह चुके थे कि यार बूहे खोलो, बूहे क्यों बंद हो गए ने, इतने साह घुटता पाया। तो भाजी जेल पर तहरीक से इंज ही होंगे। और अभी तो जेल जाके क्या होगा, उत्थे बड़ा बड़ा कुछ होंगे, उत्थे कई लित्र पे होंगे जो कहते हैं आज हम मेरे बालमा तेरा इंतज़ार है। खैर, ये कोई जराइम पेशा तो है नहीं कि इनके साथ वो किया जाएगा। लेकिन जो आवाज़ आई है कि नहीं, इमरान खान साहब कह रहे हैं कि तशद्दुद किया जा रहा है। अभी तो 2 दिन हुए, तशद्दुद क्या हुआ, कितना तशद्दुद हो गया। वो कह रहे हैं हमारे जो गिरफ्तार रहनुमा हैं उनके साथ दहशत गर्दों वाला तशद्दुद हो रहा है। नहीं, ऐसा ना करें, फिर वही गलत फहमी ना फैलाएं। आप बात करें कि ठीक है, क्यों दूसरी जानिब तो उनकी ज़मानतों के लिए अपील की जा रही है, ज़मानतों की कोशिश की जा रही है, अदालतों से रुजू किया जा रहा है। और जो दूसरा दिन था पेशावर का, वो भी फुसफुसा रहा कि उम्मीद थी कि KPK में आपका बहुत लंबा चौड़ा इक़्तिदार है, जिस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सिंध में है। अगर वहाँ कुछ हो जाए तो बड़ी सुबकी होती है पीपल्स पार्टी की। इसी तरह KPK में जो कुछ हुआ कि परवेज़ खटक भी मौजूद थे, असद कैसर भी मौजूद थे, और सारे लोग वहाँ मौजूद थे। और वो अपना हमारे दोस्त जो हैं वो जो वहाँ पे शौकत यूसुफजई जो थे, वो साबिक़ मिनिस्टर भी हैं, वो बड़ा बोलते थे कि नहीं जनाब हम तो इमरान खान के लिए हैं, जमहूरियत के लिए, अवाम के लिए, हम गिरफ्तारी देंगे। दूर दूर बहुत से लोग तो नज़र ही नहीं आए, और जो नज़र आए वो भी तस्वीरें बना के चले गए। लेकिन वहाँ की पुलिस ने बड़ा काम दिखाया।
پولیس گھروں پہ پہنچ گئی کہ جناب آپ نے لسٹ میں نام دیا تھا گرفتاری پیش کرنی ہے. پہلے تو انہوں نے اناؤنسمنٹ کی کہ جناب جس نے گرفتاری کرنی ہے، یعنی جنہیں سونے دے گھر جانا ہے آ جاؤ، گڈی کھڑی ہے، تیار ہے. کیونکہ شیخ رشید صاحب کہتے ہیں نا، جو ان کے حمایتی ہیں، اتحادی ہیں، وہ کہتے ہیں جیل تو ہمارا سسرال ہے. ابھی وہ چند دن رہ کے آئے ہیں، لیکن وہ بھی ابھی طبیعت ان کی مکمل طور پہ ٹھیک نہیں ہوئی ہے اور وہ پریشانی ہیں، دیکھنے سامنے نظر نہیں آ رہے. ابھی انہی نے بھی گرفتاری دینی ہے. بہرحال پولیس کہتی رہی خیبر پختونخوا کے کہ آؤ جی. شاہ فرمان بھی وہاں موجود تھے، اسد قیصر بھی موجود تھے، پرویز خٹک بھی موجود تھے. کسی نے نہیں. یعنی ایک وہاں فضل الہی صاحب سابق ایم پی ہے، وہ تو ایک وین میں چڑھ بھی گئے اور انہوں نے کہا وکٹری کا نشان بناؤ، کسی نے نہیں بنایا. پھر انہیں 2-3 نعرے لگا، پھر وہ اچانک وہاں سے تیزی سے اتر کے چلے گئے. یعنی سارے کار چلے گئے. جب گھروں گھر ہی چلے گئے اور کوئی نہیں آیا سسرال جانے کے لیے، تو وہاں کی پولیس میرا خیال کچھ زیادہ ہی ذمہ دار تھی. وہ کہنے کہ آپ نے لسٹ دی تھی جناب، لوگوں کے گھر پہنچ گئے کہ جناب تسی گرفتاری دینی سی، آ جاؤ ادھر. تو وہ گھروں سے جا کے پکڑ لیا انہیں کچھ، لیکن چند بندے پکڑے انہیں نے. اور کیوں پکڑے، کیسے پکڑے، ظاہر ہے ان کا اپنے انہیں کھاتا پورا کرنا ہوگا، ان کو بھی کہیں سے آرڈر ہوگا. لیکن اصل گرفتاریاں نہیں ہوئیں. لیکن ایک بڑا عجیب و غریب سا بیان سامنے آیا کہ پرویز خٹک صاحب نے کہا کہ ہم نے عمران خان صاحب اپنے قائد کے کہنے پر جیل بھرو تحریک جو ہے وہ فوری طور پر منتوی کر دی. یعنی 2 دن کا جو ریکارڈ سی وہ دی نام امید ہو گئے، مایوسی ہو گئی، تو جناب کرو کری چلے گئے. لیکن انہیں ایک اور دعویٰ کیا، انہیں کہا اگلے جمعے سے قائد ہمارے ساتھ ہوں گے اسلام آباد میں اور وہاں سے ہم گرفتاری دیں گے، ہم سب وہیں گرفتاری دیں گے. اب دیکھیں پھر گرفتاری دیں گے. حالانکہ مجھے کچھ اور لگ رہا ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ وہ تو حکومت پہ دباؤ ڈالنا چاہتے تھے، وہ الیکشن کمیشن پہ دباؤ ڈالنا چاہتے تھے، وہ صدر مملکت پہ دباؤ ڈالنا چاہتے تھے. صدر مملکت ان کی باتوں میں آ گئے کیونکہ وہ اپنے پارٹی قائد کا کہنا ٹھکرا نہیں سکے، اس لیے کہ ڈینٹل سے ایک دم اٹھ کے صدر بننا، صدر مملکت. تو پھر ظاہر ہے چاہے وہ کوئی مینٹل ان کو مشورہ دے یا کوئی دے، لیکن جنہوں نے اس کرسی تک پہنچایا ہے اس کا پاس تو انہیں کرنا ہے. لہٰذا انہوں نے 9 اپریل کی جو ہے ڈیٹ بھی دے دی الیکشن کی. ابھی فیصلہ کوئی نہیں ہوا. لاہور ہائی کورٹ نے بھی فیصلہ کیا تو کچھ بھی عمل درآمد نہیں ہوا، کیونکہ کم چانسز کیا ہیں کہ الیکشن ہو سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے ہیں، معاملات کیا ہیں. آئین پاکستان کے تحت تو 90 دن کے اندر الیکشن ہونے چاہیے چاہے کچھ بھی ہو جائے، لیکن لگتا نہیں کہ 90 دن میں الیکشن ہوں گے. جو حالات جا رہے ہیں، جتنے مسائل بڑھ رہے ہیں، کیونکہ الیکشن سب سے بڑا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ ہے معاشی، مسئلہ ہے سیاسی، مسئلہ ہے فہم و تفہیم کا، مسئلہ ہے مملکت کا، مسئلہ ہے دہشت گردی سے نجات کا. تو یہ ساری چیزوں کو سب نے مل کے کرنا ہے. اور جب تک یہ لوگ سر جوڑ کے نہیں بیٹھیں گے، حالات اس بات کی چغلی کھا رہے ہیں کہ جتنے مرضی فیصلے ہو جائیں، جتنے مرضی سو موٹو ہو، جو مرضی ہو جائے، معاملات کو سدھارنا پڑے گا آئین اور قانون کے تحت. 90 دن کا الیکشن لازمی ہے، لیکن کیا حالات، کتنے دن ضائع ہو چکے ہیں، کیسے ہو چکا ہے، نگران حکومتیں بن چکی ہیں، شیڈول آیا نہیں ہے، الیکشن کمیشن کے اپنے تحفظات ہیں، گورنرز کے اپنے تحفظات ہیں اور سیاسی پارٹیوں کے اپنے تحفظات ہیں. حکومت کچھ کہتی ہے، اپوزیشن کچھ کہتی ہے. دیکھیں جہاں تک یہ تحریکیں چلانے کا ہے، یہ ایک سیاسی حسن تحریک چلنی چاہیے. میں اس کے بالکل حمایت میں ہوں کہ چاہے وہ عمران خان ہو، چاہے پیپلز پارٹی ہو، چاہے نون لیگ ہو، چاہے کوئی بھی ہو، سب نے اپنے اپنے دور میں اپنے اپنے مقصد کے مطابق، اپنے اپنے سیاسی ایجنڈے کے مطابق تحریکیں چلائی ہیں. یہ ان کا جمہوری حق ہے، تحریکیں چلنی چاہیے، لیکن ملک و ملت کا نقصان نہیں ہونا چاہیے. افہام و تفہیم بھی ساتھ ساتھ ہونی چاہیے، مذاکرات بھی ساتھ ساتھ ہونے چاہیے. اگر دیکھیں نا، عمران خان کو پہلے فتح کرنے کی کوشش کی پرویز الہی نے، جب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، نہیں ہو سکے، ان کی باتوں کو ماننا پڑا، آخر انہوں نے مانا، پھر ہمدردی کرتے کرتے اب عمران خان پرویز الہی کو فتح کر چکے ہیں، پرویز الہی پی ٹی آئی کا حصہ بن چکے ہیں. تو پھر جو فیصلہ دیا تھا لاہور ہائی کورٹ نے کہ پرویز الہی کا فیصلہ صحیح ہے، جب منتخب ہوئے تھے وزیر اعلیٰ اور جب وہ کیا کہتے ہیں حمزہ شہباز کو فارغ کیا گیا تھا، تو وہ فیصلہ کہاں گیا؟ تو یہیں سب کچھ ہوتا ہے، یہیں فیصلے ہوتے ہیں، یہیں ان کو مسترد کیا جاتا ہے، یہیں آئین بنتا ہے، یہیں آئین کی خلاف ورزی کی جاتی ہے. اس طرح نہیں چلے گا. جمہوریت چلانی ہے تو جمہوری انداز میں چلانا ہوگا، پارلیمان کا احترام کرنا ہوگا، آئین و قانون کا احترام کرنا ہوگا، نہیں تو پھر جمہوریت نہیں چلے گی. اور یہ بار بار میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ مسئلہ نہیں ہے کہ آئین و قانون بنائے پارلیمنٹ اور اس کی وضاحتیں کریں عدالتیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمارے پارلیمنٹیرین ہے یا ہماری پارلیمنٹ جو ہے وہ کمزور ہے
یا نااہل ہے، تو اس کا فیصلہ بھی کرنا پڑے گا۔ تو اب یہ بہت بڑا ہے، یہ کیا جیل بھر تحریک دوبارہ شروع ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے؟ آپ کو یاد ہوگا لانگ مارچ بھی دوبارہ شروع ہوا تھا جب ان پر حملہ ہو گیا تھا، اس کے بعد دوبارہ شروع ہوا، وہ ٹھس ہو گیا۔ اس سے پہلے جو مئی میں ہوا تھا، 25 مئی والا واقعہ جو ہوا تھا، جہاں سے وہ پشاور سے آئے تھے عمران خان، تو اسلام آباد میں جو ہوا تھا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ ساری چیزیں آہستہ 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 تنزلی کی طرف جا رہی ہیں، لیکن ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اپنی مقبولیت کو برقرار رکھنے کے لیے اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیرنی پے گی کہ کتنے ایتھے مخالفین دے سہولت کارتے موجود نہیں۔ ایسا لگتا ہے کوئی نادان دوستوں کے نرغے میں وہ ہیں، اور جتنا نقصان ہوا ہے وہ میں اول دن سے کہہ رہا تھا اور اب بھی کہہ رہا ہوں کہ نادان دوستوں نے عمران خان کو نقصان پہنچایا ہے۔ ان سے اختلاف کرنا، اتفاق کرنا یہ ایک الگ بات ہے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ ان کو نقصان ان کے ارد گرد کے لوگوں نے پہنچایا۔ جی ناظرین، آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ جانے سے پہلے آپ سے درخواست کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار رواداری اور برداشت کے ساتھ دیں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھیں۔ اللہ نگہبان۔